بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سعودی عرب سے پاکستان اس وقت بھائی پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن یعنی کہ پی آئی اے کی فلائٹیں دھڑا دھڑ جا رہی ہیں ٹکٹوں کے ریٹ تو آپ سب بھائیوں کو پتہ ہوں گے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں پھر بھی اگر آپ پی آئی اے کے تھرو خریدیں گے تو آپ کو غالباً یہ سستی ہی پڑیں گی تو آج کی ایک سیڈ نیوز ہے بھائی وہ آپ کے ساتھ میں پہلے ہی شیئر کرتا چلوں آج 20 پاکستانیوں کی ڈیڈ باڈیز پاکستان بھیجی گئی ہیں جی پی آئی اے کے تھرو ہی تو یہ بھائی ریاض سے بھیجی گئی ہیں تو یہ میں آپ کے ساتھ واضح کرتا چلوں یہاں یہ نہیں بتایا گیا ہے کہ یہ جو 20 ڈیڈ باڈیز ہیں پاکستانیوں کی ان کی موت کس وجہ سے ہوئی ہے یہ تو ابھی اللہ ہی بہتر جانتا ہے ظاہر سی بات ہے جو وائرس چل رہا ہے سعودی عرب میں کچھ تو اس کے سبب ہی مرے ہوں گے باقی اللہ بہتر جانتا ہے کیا سسٹم ہے اس کے متعلق ڈیٹیل سے نہیں بتایا گیا ہے تو بھائی پہلے آپ کو بتاتا چلوں میں ٹکٹوں کے ریٹ تو پی اے کے تھرو بھائی آپ ٹکٹ خریدیں گے تو اس وقت اکانومی کلاس کا ریٹ چل رہا ہے جی 1860 ریال اور پریمیئر اکانومی جو کہ بزنس کلاس کے پیچھے ہوتی ہے اس کا ریٹ چل رہا ہے 2100 سے 2200 ریال کے درمیان ہی آپ پی اے کے تھرو خرید لیں آپ کو اچھا خاصا فائدہ ہو جائے گا تو آج پہلی فلائٹ بائی پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کی دمام سے بھائی گئی ہے جی سیالکوٹ 280 پاکستانیوں کو لے کر یہ فلائٹیں گئی ہیں جی دو فلائٹس تھی اور دوسری فلائٹس بھائی ایک پی آئی اے کی وہ ریاض سے گئی ہے جی اسلام آباد 250 پاکستانیوں کو لے کر جس میں وہ 20 ڈیڈ باڈیاں بھی تھیں جو میں نے آپ کو بتا دی ہیں تو ایک اور بھائی میں آپ کے ساتھ اسپیشل نیوز شیئر کرتا چلوں تین پاکستان پی آئی اے کی فلائٹس جدہ سے لاہور گئی ہیں جی آج ہی 466 افراد کو لے کر اور ایک پاکستانی فلپی یعنی کہ پی آئی اے کی اور فلائٹ اسلام آباد کے لیے اڑی ہے جی آج ہی 238 مسافروں کو لے کر یہ بھائی اگر ٹوٹل حساب لگائے نا تو یہ 1100-1200 کے قریب بندے بنتے ہیں جی آج پاکستانی الحمدللہ 1100-1200 کے قریب پاکستان گئے ہیں سعودی عرب سے پی آئی اے کے تھرو ہی تو جن میں سے 20 ڈیڈ باڈی بھی تھیں وہ بھی پاکستان میں چلی گئی ہیں ان کے وارثوں کے سپرد کر دی گئی ہوں گی تو بھائی جو میرے بھائی ادھر ادھر سے یہ باتیں سن رہے ہیں کہ سعودی عرب سے جانے کے لیے کہ سعودی ایئر لائن یا اتحاد ایئر لائن یا فلائی ناس ایئر لائن ان کی ٹکٹیں وغیرہ مل رہی ہیں تو بھائی یہ ابھی نہیں مل رہی ہیں صرف اور صرف پی آئی کی ٹکٹیں ہی اس وقت مل رہی ہیں سعودی عرب سے پاکستان جانے کے لیے تو اور ان کے ریٹ بھی میں نے آپ کو بتا دی ہیں اکانومی کلاس 1860 ریال اور پریمیئر اکانومی 2000 سے 2200 ریال کے درمیان میں آپ کو ملے گی بزنس کلاس کا بھائی ریٹ پی آئی نے ابھی شیئر نہیں کیا ہے آپ اپنے کسی بھی ٹویٹر وغیرہ یا کسی اور بھی پیج پر یا کسی اور بھی ایسے اکاؤنٹ پر تو یہ دونوں اکانومی اور پریمیئر اکانومی کے ریٹ شیئر کیے تھے وہ میں نے آپ کو بتا دیے ہیں آپ پی آئی اے کے تھرو بھائی ٹکٹ لیں تو آپ کو فائدہ ہوگا نہ کہ کسی ایجنٹ سے لیں گے تو ایجنٹ سے ساری بات ہے وہ 100-200 ریال اپنا نکالے گا پھر ہی آپ کو ٹکٹ دے گا تو آپ پی آئی اے کے تھرو ٹکٹ لے لیں وہ بہتر ہے